تیر گیس پینک باسنی ہسپتال تک وچ کچا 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 نوجوان کس کن چھو پلٹ استعمال کریم دویو تریو دیت آئینی بیان کسی اس تالاب اس پر تالاب اس پر تاو سچرائی وہ مسجد اندر یمان ظلمان یمان جاگیرو آخ چھو یہ کہ جوان کریم سا ختم جذب کریم سا ختم دویو میر کہ اقتصادی بور تک کریون علاق ختم بار بار یم بندش یتیوان تھا بار بار یم کنسی یتیوان چھ لاغن بار بار یم حد کھر پر کران چھ کشان خاص جس کے لوکن کو اقتصادی طور تک گسیم مخلوق الحال گسی مگر انشاءاللہ سمم انشاءاللہ جنون زہد گس لکی انشاءاللہ آز اس کے لئے تاجر براتی ساری درائی اور ہم انہیں احتجاج کرو یہ موجود ہے بھی ساتھ کہ یہ چھ بار بار بنا اس پر الزام لگا کہ یہ مسئلہ چھ اور وائنر نے احتجاج کرا آج رائنہ لکھ پر امن پر آج کرنا لکھو احتجاج اگر میں یہ پولیس آئیسی یہ پیرامیلٹری فورسز آئیسی احتجاج تھی کسی پر امن مگر زور چھئی تھی کچھ حالات پرد کران کہ عوام اس پر چھو خوف انزام عوامس پہ سختی ایوان کرن بار بار یہ مسجدی منبر ایوان تارکت کرن اس لیے دروزو ذہنی طور تیار کہ اگر یہ مو یہ پالسی بدلن جانا مسجدی اس منبر و محراب اس ان کی طاقت دوسرے نقصان واضح اس پالسی پہ جنگام ضرور جوان اپیل کر جذبات احساسات پہ کنٹرول کران تھی وچ دنوں موقع کیس رات یہ قطر بطر کر زنان پہ پہلے بچن پہ پہلے دکاندار چور امپس سوری علاقہ کرو یہ ہیرس کرک علاقہ بار بار چیز کران اس لیے اگر نہ یہ سلسلہ کور بند کور نسیم صاحب تیت اس کرو ان ست مشورہ جے آر ایل تہ کر مشورہ امہ حوالہ کہ اگر یہ ڈپلائمنٹ سیمو کور کاری خاصس اگر سیمو یہ بند کور نہ کی اخ منظم تو متحد پروگرام ان شاء اللہ کون ان شاء اللہ اگر معاملہ بند کور ساری روح سول لائن ہند بی ڈاؤن ٹاؤن تھی یہ جامع کی تقدس خطر نیری ہر کان انشاء اللہ ہر کان ہر کان ہر کان سوسائٹی ہم سکم اس لیے اس حدت اخ فوجی ایکشنس پولیس ایکشنس اور زور مذمت ملامت پتہ چیز یہ میں عزم کی انشاء اللہ یاد کرا کہ یہ تھی یہ میں منبر پتہ یہ سون طریق روت یہ تھی روز ہمیش ہمیش لکن دن جذبات احساسات کا ترجمانی گسان احساسات روز ہمیشہ گسان چاہے امہ خط حکومت ظلم کرتن زیادتی کرتن اس ہٹو پن اصولی موقع نش ان شاء اللہ اس رات یہ کور وچو رات نماز پڑھنے خطر یہ کرو بالکل یہ بنو بالکل مرک یہ بنو یہ کرو واد ساری تمام لوگ ان پہ باقی تھی کہ یوتا یہ سنس یت مرکز یسان کمزور کرن یوتا کرو ان شاء اللہ یہ مرکز پنژہ ساس نئے شروع گھر لکھ کہ تھی کیا کرو سن آواز طاقت سن بند تشدد سن بند
ظلم سرق بان يهاي ظلم يهاي تشدد يسمى طور يما يتما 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 دار آز غيرت حالات يوت لكن لكن باتي چو پانن غربار كاما پانن تعليم كاما پانن كارير كاما تأمپاتر أمپاتر يظلم يسمى طور شهر نماز غام نماز تيبوچو اگر ما اکثر چتیم جوان یم یتی پولیس ان ستے تو حکومت ان ستے پارلیمنٹری فورس ان ستے گرا ہے پر زد کون کرو کس کین چھ بکان بڑاوا کس کین چھ بلاس کرا کس کین چھ زد کون کرا ہسپتال اس مدد میں کیتا چھ بنتی شوپیا میں پتنے ہلا تو کتے کوئی تی تیم مچے اسی وقت اندر یہ ہے بنان کی ہے اس کا ظلم اس پر اس لیے تو ساری روزیوں متحد تو متفق انشاءاللہ ٹریڈر برادری تو چھے سوانا تو اس لیے کہ ٹریڈر برادری چھے دن تکرین انشاءاللہ پنی جائے کہ آج کیسے مختلف سطحن پر چھے پروگرام بناؤں ایک بناؤں سے ایسی سطح پر مگر ایک ساری سطح پر دن ٹریڈنگ برادری چھے دن بھیلن دن تکرین مشور دن بلو من بلو پروگرام دائیکن باقی تھی یہ کہ اس باسون کی نسے جس حکومت اس پر یلدار کران چھے ان کے ظلم اس جبرس اخلاق حکوم اس خاموش پیت انشاءاللہ یہ عظم تو یہ وعد کریو کی مسئلہ یہ کوئی کی صورت اس میں انشاءاللہ جمعہ میں اس کی سٹیج کمزور گستے کے انشاءاللہ جائے مجد کی دہر مدی حضور شہی بردار شہی جائے مجد کی دہر مدی حضور شہی بردار شہی یاسین سر یم دکارن لیتا کرنے لیتا الحمد لله رب العالمين.